بسم اللہ الرحمن الرحیم. مفتی سید مبشر رضا قادری منتظمی اللہ ختم نبوت فورم عرض کر رہا ہوں. یہ چھوٹا سا میسیج ہے جی, یہ واٹس ایپ کے اوپر آج کل یہ میسیج بڑا چل رہا ہے, ہر دوسرا بندہ سینڈ کر رہا ہے بابری مسجد کے لیے ووٹنگ شروع ہو گئی ہے, تو لہذا اس ویب سائٹ پہ جائیں اور جا کے ووٹنگ کریں. تو بھائی یہ آپ سمجھا کریں اس چیز کو کہ یہ لوگ اپنی ویب سائٹ کی ریٹنگ وغیرہ بڑھانے کے لیے یہ سارے کارنامے کرتے ہیں. تو یہ جو ادارے ہوتے ہیں سپریم کورٹ, ہائی کورٹ اور یہ جو عدالتیں ہوتی ہیں, تو یہ اس قسم کی چیزیں ووٹنگ نہیں کرواتے وہ لوگ. تو خود بھی کچھ عقل سے کام لے لیا کریں, آنکھیں بند کر کے بس میسج شیئر کرنے شروع کر دیتے ہیں. تو ان چیزوں کو سمجھا کریں, یہ سوشل میڈیا پہ اس قسم کے ڈرامے ہوتے ہی رہتے ہیں, تو لوگ آنکھیں بند کر کے شیئرنگ بس کرتے ہیں. تو یہ ویب سائٹوں کے اوپر کچھ بھی نہیں ہوتا, یہ ریٹنگ بڑھائی جاتی ہے. بس یہ میسیج ہے, اس کو آپ شیئر کر دیجئے گا. بہت شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.